अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। भाई एक और दिल में सवाल आता है जी पूछिए। कि भाई ये वसीला लगाना कैसा है। मतलब मैंने बचपने से ये देखा है कि हम लोग वसीला लगा के दुआ मांगते हैं अल्लाह से, लेकिन अभी ये मेरे दिल में बात खटकी कि ये सही है कि नहीं है, तो मैंने सोचा आपसे बात कर लूँ। ऐसे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है जो आपने पूछा, शुरू से आखिर तक डिस्कस कर लेते हैं। वीडियो अगर लंबा होगा तो जो भी नाजरीन देख रहे हैं थोड़ा सा सब्र करें और वीडियो पूरा देखें ताकि सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएं। तो देखें, आपने बोला कि वसीला लगाना जायज़ है कि नहीं जायज़ है, और इसी में मैं ऐड कर देता हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी से दुआ मांग सकते हैं कि नहीं मांग सकते हैं। देखिए, मैं कुरान से आपको टोटल दलील दूंगा, और उससे पहले मैं एक और ये मुकदमा आपके सामने रखना चाहूँगा कि इस्लाम का जो सबसे बुनियादी पिलर में से एक है वो है तौहीद। इस्लाम अगर किन चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है, उनमें से जो टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे आती है वो है तौहीद पे, अल्लाह की वहदानियत पे। अल्लाह एक अकेला वाहिद माबूद है, उसके सिवा किसी की भी इबादत नहीं हो सकती। क्योंकि अगर आप तौहीद पे कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, मतलब अल्लाह की वहदानियत पे कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, तो उसका मतलब आप शिर्क कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने जैसे आपसे शुरुआत में कहा कि मैं सिर्फ कुरान से दलील दूंगा और एकदम क्लियर कट दलील दूंगा। सबसे पहले आ जाते हैं कि अल्लाह से ही दुआ मांगनी चाहिए। सूरह फातिहा में ही सबसे पहली जो आयतें हैं उसमें आता है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही दुआ मांगते हैं। ये मुसलमान हर रकात में पढ़ते हैं। तो ये क्या नाम है, उनको समझ में आना चाहिए कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और उसी से मदद चाहते हैं। इसके बाद फिर सूरह बकरा में ही अल्लाह ताला एकदम क्लियर कट, मतलब इससे अगर ये कोई आदमी दलील सुन ले उसके बाद भी वो किसी और से दुआ मदद कुछ भी मांगता है, वसीला लगाता है, मैं कहूँगा कि भाई आप लोग अकल के नाखून लें। आप लोग मतलब कुरान नहीं पढ़ते हैं, कुरान पढ़ना स्टार्ट करें। अल्लाह ही से मांगना है और किसी से नहीं मांगना है, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना है। और वो आयत इस तरीके से, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दाअन फ़लयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशदून। जिसका ट्रांसलेशन इस तरीके से है कि ए रसूल, ये मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछते हैं, आप उनसे कहिए कि अल्लाह उनसे करीब है। सुभान अल्लाह, बताइए। सुभान अल्लाह। मतलब अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं ए रसूल इनसे कह दिए मैं उनसे बहुत करीब हूँ। फ़इन्नी करीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दान, जब वो मेरे पुकारने वाले मुझे पुकारते हैं मैं सुनता हूँ। चलें, सुनता हूँ, उससे बढ़ के बाद उसके बाद आया कि मैं उसका जवाब भी देता हूँ। लअल्लहुम यरशदून। तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला फिर आगे फरमाता है, तो उनको चाहिए कि मेरा जो अहकाम है उनको माने, उस पर लब्बैक। तो मैं ये भी बोलना चाह रहा हूँ, मतलब बाज़ दफ़ा मैंने सुना है कि लाइक लोग कहते हैं कि आप डायरेक्ट अल्लाह से कैसे मांग सकते हैं भाई, आपको एक वो ज़रिया चाहिए, लाइक रेफरल टाइप आप समझ सकते हैं, जैसे कि आपको सीढ़ी लगा के ही पहुंचना पड़ेगा या ऐसे कुछ। मतलब बहुत मुझे वो लगा, लेकिन इसके लिए ये आयत बहुत फिट बैठती है कि अल्लाह सुनता है, डायरेक्ट सुन रहा है, पुकार रहा है। देखिए, इस आयत के बाद भी जिन लोगों के अंदर ये वहम और गुमान भी रह जाता है ना कि अल्लाह के सिवा हम और किसी से मांग लें या किसी से वसीला लगा लें, तो भाई वो अपना इलाज कराएं। और इलाज कौन करेगा? कुरान करेगा। वाला इलाज नहीं, डॉक्टर वाला नहीं, कुरान पढ़ें, उनका इलाज हो जाएगा। कुरान में सारा इलाज है, रूहानी जिस्मानी बनना। तो कुरान ही से कौमों को उरूज मिलता है, कुरान ही से ज़वाल मिलता है। ये भी कुरान, हाँ बेशक। तो कुरान का ही ये छोटा सा एक टॉपिक है जो एकदम कुरान क्लियर करके बता देता है। इस आयत को जानने के बाद अगर कोई इंसान किसी कब्र पे जाता है, दरगाह पे जाता है, किसी से वसीला मांगता है अल्लाह के सिवा, भाई वो गुमराह है। और अल्लाह ताला जैसा कि फरमाता है कुरान में कि इनके कान हैं लेकिन ये सुनते नहीं, इनकी आँखें हैं लेकिन ये देखते नहीं, असल में इनके दिल अंधे हैं। तो अल्लाह ताला मोहर लगा देता है। मोहर किनके लगती है? जो ईगो में आ जाते हैं। अल्लाह ताला को ईगोइस्टिक लोग बिल्कुल नहीं पसंद है, जिनको हक पहुंच गया हो और वो अपनी आंखें बंद कर लें।
ٹھیک ہے. تو یہ آپ سمجھ لیجئے کہ جن لوگوں کے پاس حق پہنچ گیا ہے اتنی بڑی آیت، اس کے بعد مطلب آپ بتائیے کون سی وہ رہ جاتی ہے گنجائش. صحیح بات ہے، یہ اس کے بعد بیسک کون سی گنجائش رہ جاتی ہے کہ آدمی پھر بھی جائے کسی قبر پہ جائے، درگاہ پہ جائے. فإنی قریب مطلب یہ جب میں پڑھتا ہوں مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے، میرا چہرہ کھل جاتا ہے. اور جو ایمان والے ہوتے ہوں گے ان کو اتنا سکون ملتا ہوگا. فإنی قریب، جو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے اپنے بندے سے کہ فإنی قریب، میں قریب ہوں. سبحان اللہ. مطلب اللہ تعالیٰ ہم سے اتنا قریب ہے بھائی، اس سے مانگو، کیوں جا رہا ہو. ایک بہت بڑے شاعر ہیں، ان کا ایک شعر ہے کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے تجھے نجات. تو بھائی اللہ کے سامنے جھکو، اللہ کے سامنے سجدہ کرو، 1000 سجدوں سے بچ جاؤ گے. اور جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ کیا نام ہے، لوگ وسیلہ لگاتے ہیں، بولتے ہیں کہ سیڑھی کی ضرورت ہے، کوئی ریفرل چاہیے. میں نے بھی یہ سنا ہے، بچپنے سے سنتا آ رہا ہوں جس معاشرے میں رہ رہا ہوں. کیونکہ قرآن تو لوگ پڑھتے نہیں ہیں. قرآن پڑھیں تو بھائی سارے آنسر مل جائیں. وہ چپراسی کی مثالیں دیتے ہیں کہ کسی آفیسر کے پاس بھی جاؤ گے تو چپراسی. اصل میں ان کا جو تصور ہے نا اللہ تعالیٰ کو لے کے، وہ قبول نہیں کریں گے. لیکن وہ ایک بھائی اپنے آس پاس دیکھتے ہیں دنیاوی چیزیں، اللہ ماورا ان سب چیزوں سے. بھائی آپ کہاں سیڑھی کی مثالیں دے رہے ہیں، کہاں اللہ مطلب مثل، اس کے مثل کوئی شے ہی نہیں ہے. آپ جس چیز کو سوچ رہے ہیں، جس چیز کو آپ سوچ لیں وہ اللہ ہو ہی نہیں سکتا، نہ ویسا ہو سکتا، نہ اس کے لیے ویسا تصور کر سکتے ہیں. تو ان کی سوچ وہی دنیاوی چیزوں کو دیکھتے رہتے ہیں کہ بھائی کسی آفیسر کے پاس جا رہے ہیں تو چپراسی چاہیے، کسی بادشاہ کے یہاں جا رہے ہیں تو وزیر لگا ہوا ہے. تو وہی ایک ان کی ایک بیک آف دی مائنڈ، ایک سب کانشیس مائنڈ میں وہی چیزیں چل رہی ہیں. تو اسی وجہ سے وہ یہ سوچتے رہتے ہیں کہ بھائی ایسا مطلب اللہ کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا. لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اسلام ایک دم کلیئر ہے، کوئی وسیلہ نہیں چاہیے. یہاں تک کہ آیت الکرسی میں بھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. کون ہے، مطلب اللہ تعالیٰ ایک دم اس میں جلال میں کون ہے جو میری اذن کے علاوہ، میرے اذن کے بغیر کیا نام ہے شفاعت کرے گا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے پیارے رسول اللہ کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مقام محمود پہ فائز کرے گا. پھر ان کو اتھارٹی دی جائے گی، جس کو بخشوا لیں وہ بخشوا دیں، اور بخشے بھی وہی جائیں گے جن کی عقیدے کریکٹ ہوں گے. ایسا تھوڑی ہے کہ ایرا غیرہ نتو خیرہ جو کیا نام ہے درگاہ پہ جا رہا ہے، جو اللہ کے سوا دوسروں کو پکار رہا ہے، اس کی بھی شفاعت ہوگی. اس دن اللہ تعالیٰ حضور جس کی چاہیں گے اس کی شفاعت کریں گے. اللہ تعالیٰ جس کی چاہے گا اس کی شفاعت کرے گا بیسڈ آن دا پرنسپلس. ایسا نہیں ہے کہ وہ بہت سارے واقعہ مشہور ہوں گے کہ ایک طوائف ہے، اس نے کہتے ہیں کتے کو پانی پلا دیا، اللہ تعالیٰ کو ادا اتنی پسند آ گیا. ارے یار یہ کیا نام ہے، اسنو وائٹ اور سنڈریلا کی کہانی چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ ایسے سب کو چھوڑ دے گا کہ اس نے اس کو پانی پلا دیا، اور جو مطلب زندگی بھر کیا نام ہے جہاد کر رہا ہے، جو کیا نام ہے اللہ تعالیٰ کے ہر ایک چیز پہ فالو کر رہا ہے، ہر ایک احکام کو دیکھ رہا ہے، اس کو نبھا رہا ہے، وہ تو کیا نام ہے جنت کے لیے اتنی در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے. اور ایک طوائف جس نے زندگی بھر کیا نام ہے زنا کاری کری، اس نے ایک کتے کو پانی پلا دیا تو وہ چلی جائے گی. ایسا نہیں ہے. اللہ کے اصول، اللہ کے کیا نام ہے جو پرنسپلز ہیں، جو لاز ہیں، وہ بدلتے نہیں ہیں. تو ابھی لاسٹ میں آپ سے بس یہ کہنا چاہوں گا کہ قرآن سے اگر آپ دیکھیں گے تو یہ کہیں سے بھی یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ آپ وسیلہ لیں یا اللہ کے سوا کسی اور سے دعا مانگیں. اور اس میں یہ بہت بڑا ٹاپک ہے، کافی وسیع ٹاپک ہے. چھوٹی چھوٹی نٹیگٹیز لوگ نکال لیتے ہیں، لیکن ہاں یہ بڑا ٹاپک ضرور ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے بڑا ہے جن کے دل میں کچھ نہ کچھ کجی رہ جاتی ہے، یا کچھ مطلب جن کا ایمان مضبوط نہیں ہے. ایمان والوں کے لیے جن کے ضمیر، جن کی فطرت ابھی بھی انٹیکٹ ہے، جن کی فطرت ابھی بھی کرپٹ نہیں ہوئی ہے، ان کے لیے اللہ کی صرف ایک آیت بھی کافی ہوتی ہے. اور جو کیا نام ہے چور دروازہ ڈھونڈتے رہتے ہیں، وہ لے کے آتے ہیں اچھا ان کا اللہ سے وسیلہ کیوں نہیں مانگ سکتے. قرآن میں ہی آیا ہے کہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. تو بھائی آپ سے یہی بولا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بھی یہ بتایا ہے کہ نماز سے وسیلہ تلاش کرو، صبر سے وسیلہ تلاش کرو، اچھے کام سے وسیلہ تلاش کرو. اللہ نے تو کسی بھی کیا نام ہے شخصیت سے آپ کو نہیں جوڑا.
اور آپ نماز کس کے لیے پڑھیں گے؟ اللہ کے لیے پڑھیں گے. اچھے نیک اعمال کس کے لیے کریں گے؟ اللہ کے لیے کریں گے. صبر کس سے کریں گے؟ اللہ کی خوشنودی کے لیے صبر کریں گے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو اللہ ہی سے جوڑیں گی. بے شک یہ کیا نام ہے، کسی شخصیت سے نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا. صحیح بات ہے. جو پہلی آیت تھی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا میں قریب ہوں. کچھ یہ کہیں پہ بھی یہ مینشن نہیں ہوا. پورے قرآن میں آپ یہ دیکھ لیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی دوسری شخصیت کے طرف آپ کو موڑا ہو. آئی ہوپ کہ آپ کو آنسر مل گیا ہوگا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام.